अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। तो हम नेट जेआरएफ उर्दू प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर रहे थे। जिन लोगों ने इससे पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं तो वो एजुकेशन फॉर ऑल चैनल पर जाकर इससे पहले की सारी वीडियोस देख सकते हैं। जब से नेट के एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ है तब से लेकर 2024 तक के उर्दू के जितने भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन हैं सब हम आंसर्स के साथ यहाँ पर सॉल्व कर रहे हैं। इसके अलावा जो स्टूडेंट स्टेट और बीपीएससी TR4 की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो स्टेट एग्ज़ाम के लिए स्टेट की उर्दू SCRT में उर्दू की जितनी भी बुक्स हैं उसके MCQs क्वेश्चंस चैप्टर वाइज आपको एजुकेशन फॉर ऑल चैनल पर मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट दी हुई है, आप जाकर वहाँ पर देख सकते हैं। इसके अलावा आपके फ्रेंड्स जो भी प्रिपरेशन कर रहे हैं आप उनको भी शेयर कर सकते हैं। चलिए हम अब क्लास स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन है पहला, फजली की करबल कथा मुर्तबा मालिक राम और मुख्तारुद्दीन अहमद उसमें कितनी मजलिसें हैं? तो 12 मजलिसें हैं। नेक्स्ट है, नज़्म गो शायर नहीं है मजरू सुल्तानपुरी। मजरू सुल्तानपुरी ने कोई नज़्म नहीं लिखी है। नेक्स्ट है, यानी कि गीत निगार नहीं है, जिन्होंने गीत नहीं लिखा है वो फ़ानी बदायूनी है। नेक्स्ट है, दास्तान सब रस में जो अक्ल सब यहाँ पर लिख दिया है, यानी कि ध्यान रखने के लिए कि सब रस यानी इसका मतलब ये है। इसके अलावा आपको एजुकेशन फॉर ऑल चैनल पर आपको नॉवेल अफसाने और डेट वाइज आपको ट्रिक जो है यहाँ पर आपको मिलेगी कि कैसे आप उनको याद रख सकते हैं। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करना भी नहीं भूलिएगा। यहाँ से आप बिना पेड के कोर्स लिए आप अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। तो दास्तान सबरस, सबरस में अक्ल जो होता है, अक्ल बादशाह वो सिस्तान का रहने वाला होता है। नेक्स्ट है, रानी केतकी की कहानी में केतकी के वालिदैन का नाम क्या है? तो राजा जगत प्रकाश और कामलता केतकी की वालदा और वालिद का नाम है। नेक्स्ट है, इंद्र सभा ड्रामा जो है सब्ज परी आशिक होती है गुलफाम पर, यानी गुलफाम पे कौन सी परी आशिक होती है? तो सब्ज परी है। नेक्स्ट है, किरदार मलके शमसा ताजदार और मलका नौबहार गुलशन अफरोज ये बुस्तान ख्याल के किरदार हैं। नेक्स्ट है, रोमान और इनकलाब का इम्तिजाज कहाँ मिलता है? तो जोश मली आबादी की शायरी में। ड्रामा अनारकली की बहन का नाम सुरैया होता है, यानी कि ड्रामा अनारकली में अनारकली की बहन का नाम सुरैया है। नेक्स्ट है, नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म गलजक को रूसो की माशरती अहदनामा कहा है किसने? मजनू गोरखपुरी ने। अमानत लखनवी किस नवाब का अहद देखा? यानी अमानत लखनवी ने किस नवाब का अहद देखा था? तो वाजिद अली शाह का। किस शायर ने शायरी को नगीने चढ़ने से मुशाबे करार दिया है? आतिश ने। ज़मीं गुल खिलाती है क्या क्या, बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे, इसका दूसरा मिसरा है, ये आतिश का शेर है। नज़्म गांधी नामा ये अकबर इलाहाबादी का शेर है। दास्तान आराइश महफिल लखनऊ में लिखी गई। किस्सा मेहर अफरोज दिलबर ये ईसवी खां का लिखा हुआ है। नेक्स्ट है, आतिश पारे ये अफसानी मजमू है सादत हसन मंटो का। अगला है, अंजुमन तरक्की पसंद का मसूदा तैयार किया किन किन लोगों ने? सज्जाद ज़हीर ने, डॉक्टर अब्दुल अलीम ने और महमूद जफ़र ने। नेक्स्ट है, मिर्ज़ा रजब अली बेग सुरूर की किताब पर गालिब ने पेश लफ्ज़ लिखा था, वो कौन सी किताब है? तो इंशाए सुरूर पर लिखा है। आसारुस सनादीद का फ्रांसीसी तर्जुमा गारसा दतासी ने किया है। कुली कुतुब शाह ने उर्दू के अलावा किस ज़बान में शेर कहे? इस है तेलंगी में। उसके बाद है, फजली करबल कथा मोहम्मद शाही अहद में लिखा था। फजली ने करबल कथा किसके दौर में लिखा? तो मोहम्मद शाही अहद में। अगला है कि जोश हैदराबाद में कितने साल तक रहे थे? तो 10 साल तक। अख्तरुल ईमान की किताब यादें क्या है? तो मजमुआ कलाम है। गज़लियात का मजमुआ नहीं है फरियाद दाग। यहाँ वहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिए थे जिसमें सब कुछ जो है वो गज़ल का मजमुआ था, लेकिन फरियाद दाग जो है वो गज़ल का मजमुआ नहीं है। शोला व शबनम क्या है? जोश मली आबादी की किताब है। उर्दू की इब्तिदा हरियाणा से हुई, ये शौकत सब्जवारी का कौल है। नेक्स्ट है, सैयद सुलेमान नदवी यानी कि 1933 ईस्वी में सैयद सुलेमान नदवी और सर रास मसूद ने कहाँ का सफ़र किया था? तो अफ़गानिस्तान का किया था। नज़्म मेरा नाम किसकी है? अख्तरुल ईमान की। साहिल लुधियानवी इनका इंतकाल कहाँ हुआ? तो मुंबई में हुआ था। फोर्ट विलियम कॉलेज के प्रिंसिपल कौन थे? डेविड ब्राउन थे। नेक्स्ट है कि नज़्म जो है क्लोपत्रा ये दूसरी जंग अजीम का पस मंज़र है। ठीक है, अख्तरुल ईमान की नज़्म है। मजमुआ ज़मिस्ता सर्द महरी का ये मजमुआ अख्तरुल ईमान का। रिसाला आजकल की
ادارت کس شاعر نے کی؟ تو جوش ملی آبادی نے۔ اقبال سمان کس ریاست کی جانب سے ملتا ہے؟ تو مدھیہ پردیش سے جو ایوارڈ دیا جاتا ہے وہ اقبال سمان ہے۔ نون میم راشد کا انتقال لندن میں ہوا تھا۔ اس کے بعد ہے کہ وجہی، اصل نام ان کا اسد اللہ تھا۔ گمان کا ممکن، یہ نون میم راشد کی کتاب ہے۔ گاتا رہ بنجارہ، یہ مجموعہ ہے ساحل لدھیانوی کا۔ فیض احمد فیض، یہ فوج میں انہوں نے خدمات انجام دی تھی۔ شعلہ و شبنم، یہ جوش ملی آبادی کی کتاب ہے۔ نیکسٹ ہے پدم بھوشن نہیں ملا تھا، یہ کس کو نہیں ملا تھا پدم بھوشن؟ تو مخدوم محی الدین کو پدم بھوشن نہیں ملا تھا۔ آتش گل، یہ مجموعہ ہے جگر مراد آبادی کا۔ اقبال نے اپنی نظم میں غالب کو کس شاعر کا ہم نوا قرار دیا ہے؟ تو گوئٹے کا۔ رباعیات کا مجموعہ ترانہ ہے یاس یگانہ چنگیزی کا۔ مسعود شاہ، یہ کردار ہے سیر البیان کا۔ اقبال نے نالہ فراق کس کی یاد میں لکھی تھی؟ تو آرنلڈ کی۔ جوش کو کس شاعر سے شرف تلمس تھا؟ عزیز لکھنوی سے۔ زندانی ادب میں اضافہ کس نے کیا ہے؟ تو فیض احمد فیض اور حسرت موہانی نے۔ نشاط روح، یہ مجموعہ کلام ہے اصغر گونڈوی کا۔ اس کے بعد ہے کہ شاعر نے سودا کو جاہل کہا ہے؟ تو میر تقی میر نے سودا کو جاہل کہا ہے۔ آگے ہے کہ ذوق کی پیدائش کب ہوئی تھی؟ تو 1789 میں ذوق کی پیدائش ہوئی ہے۔ غزل کا خمیر عشق و محبت ہے، شبلی نعمانی نے کہا ہے۔ مجروح کا اصل نام کیا ہے؟ اسرار الحق خان۔ ذکر میر اور اس کے مترجم جو ہیں یہ نثار احمد فاروقی ہیں۔ آب حیات کے حصے 3 میں میر تقی میر کا ذکر ہے۔ ہندوستانی لسانیات کے مصنف محی الدین قادری زور ہیں۔ حسرت موہانی کا سلسلہ تلمس مومن سے ملتا ہے، یعنی کہ شاگردی جو اختیار کی تھی وہ اس کا سلسلہ مومن تک جا کر ملتا ہے۔ حرف روی کا تعلق قافیے سے ہے۔ میر کس نواب کی دعوت پر لکھنؤ گئے تھے؟ تو آصف الدولہ کی دعوت پر گئے تھے۔ زبان اور علم زبان کے مصنف عبدالقادر سروری ہیں۔ اس کے بعد ہے فانی کو یاسیات کا امام کس نے کہا ہے؟ تو یہ رشید احمد صدیقی نے فانی کو یاسیات کا امام کہا ہے۔ مابعد جدیدیت کی سخت مخالفت کس نے کی تھی؟ تو فضیل جعفری نے کی تھی۔ یہ کوشچن بار بار ریپیٹ ہوا ہے۔ نیکسٹ ہے مجموعہ نغمہ الہام کس کی کتاب ہے؟ تو شاد اسیم آبادی کی۔ نیکسٹ ہے علم نجوم میں مہارت کس کو تھا؟ مومن خان مومن کو۔ محاسن کلام غالب مصنف ہے عبد الرحمن بجنوری۔ کتاب اردو میں لسانیاتی تاریخ، یہ محمد حسین آزاد کی کتاب ہے۔ محمد حسین آزاد، شبلی، مہدی اور نیاز فتح پوری یہ جو تھے یہ تاثراتی نقاد تھے۔ نیکسٹ ہے جدلیاتی مادیت، یہ مارکسی تنقیدی دبستان سے متعلق ہے۔ مرثیے کو تشبیب سے متعارف کرایا کس نے؟ جو آگے چل کر چہرہ بنا؟ تو سودا نے مرثیے کو تشبیب سے متعارف کرایا تھا جو آگے چل کر چہرہ بنا تھا۔ نیکسٹ ہے فیض احمد فیض حلقہ ارباب ذوق سے نہیں تھے، یعنی فیض احمد فیض کا تعلق حلقہ ارباب ذوق سے نہیں تھا۔ آگے میرا عقیدہ ہے کہ اگر قرآن نازل نہ ہو چکا ہوتا تو مولانا ابوالکلام آزاد کی نثر میں نازل ہوتا۔ یہ رشید احمد صدیقی کا قول ہے۔ ڈرامہ زحاق پہلی بار کتابی صورت میں 1988 میں جو ہے وہ شائع ہوا۔ افسانہ ایک طوائف کا خط، اس کے مصنف کرش چندر ہے۔ شبلی ابتدائی تخلص کیا تھا ان کا؟ شبلی نعمانی کا تسنیم تھا۔ افسانہ شہاب کی سرگزشت اور شاعر کا انجام، اس کے مصنف نیاز فتح پوری ہیں۔ خواجہ میر اثر کی پیدائش دہلی میں ہوئی تھی۔ یہ آرزو تھی تجھے گل کے روبرو کرتے، یہ آتش کے شعر کا مصرع ہے۔ انشا کس نواب کے عہد میں لکھنؤ گئے تھے؟ تو آصف الدولہ کے عہد میں گئے تھے۔ رشید احمد صدیقی کو اپنے دور کا سب سے بڑا مزاح نگار احتشام حسین نے کہا ہے، یعنی رشید احمد صدیقی جو ہے وہ اپنے دور کے سب سے بڑے مزاح نگار ہیں۔ یہ بات کس نے کہی؟ احتشام حسین نے۔ آگے آل احمد سرور، ان کا انتقال جو ہے یہ علی گڑھ میں انتقال ہوا تھا۔ نیکسٹ ہے ہریانوی کا دوسرا نام جاٹو یا بانگڑو ہے۔ شمس الرحمان فاروقی صاحب علی گڑھ مسلم یونیورسٹی میں ڈی لٹ کی ڈگری جو ہے ان کو ملی تھی۔ آغا حشر کاشمیری، آفتاب محبت 18 سال کی عمر میں انہوں نے آفتاب محبت جو ہے وہ لکھا تھا۔ آبرو نجم الدین اصل نام تھا، آبرو کا اصل نام نجم الدین تھا۔ چندہ ابورک، کردار ہیں یہ مینا ستونتی کے۔ بچوں کی نفسیات پر افسانہ کس نے لکھا؟ تلادان افسانہ لکھا گیا اور یہ بیدی کا لکھا ہوا ہے۔ فرحت اللہ بیگ نذیر احمد کی کہانی مولوی عبدالحق کی فرمائش پر لکھی تھی، یعنی مرزا فرحت اللہ بیگ نے نذیر احمد کی کہانی ان کی کچھ میری زبانی جو ہے وہ مولوی عبدالحق کی فرمائش پر لکھی تھی انہوں نے۔ نظم دریچے کے قریب، یہ نون راشد کی نظم ہے۔ حسرت موہانی رومانوی تحریک سے وابستہ نہیں تھے۔
آگے امانت لکھنوی، امانت جو تھے انہوں نے مرثیہ نہیں لکھا، یہ لکھا شاید یہ نہیں معلوم یہ کیوں یہاں پہ لکھا ہوا ہے، یہ کنفرم کر دوں گی میں آپ کو۔ کھڑی بولی او کا لہجہ نہیں رکھتی ہے، ٹھیک ہے، او کا لہجہ کھڑی بولی نہیں رکھتی ہے۔ اس کے بعد ایک کتاب اسلیبیات میر، یہ کس کی لکھی ہوئی ہے؟ تو فراق گورکھپوری کی لکھی ہوئی ہے۔ نیکسٹ ہے فائز ایہام گو شاعر نہیں تھے۔ آج کی کلاس میں ہم لوگوں نے امپورٹنٹ کوشچن سالو کیے، اس میں جن کوشچنس میں ڈاؤٹ ہے اگر کسی کو پتہ ہے تو وہ کامنٹ کر سکتا ہے، ورنہ میں کامنٹ میں آپ کو آنسرس جو کلیئر نہیں تھے وہ میں بتا دوں گی۔ چلیے انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ کلاس میں آگے کے پریویس ایئر کوشچنس وتھ آنسر کے ساتھ۔ تب تک آپ اپنی پریپریشن جاری رکھیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔